ملک نواب خان نمبردار کے بیٹے اور ملک صفدر رضوان ایوان، ملک حماد رضوان ایوان، ملک علی رضا ایوان اور ملک حسنین رضا ایوان کے والد محترم چیئرمین ملک محمد اشرف عباس ایوان کا نماز جنازہ۔ نماز جنازہ میں پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما این اے 128 کے چوہدری اعجاز احمد دیال، پیر سید نذیر حسین شاہ، بریگیڈیئر مظفر رانجھا، ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب کرنل ثاقب، کرنل بلال وڑائچ، ڈی آئی جی شہزاد اکبر، ڈی آئی جی راجہ ریف، ڈی سی او لاہور کیپٹن عثمان، اے ڈی سی آر لاہور صفدر ورک، ارشد بھٹی، ڈی جی فوڈ پنجاب سمینہ خالد گھرکی، ڈی آئی جی بلال صدیقی کمیانہ، شیخ راحیل اصغر، اسرار بٹ، چودھری عثمان بھٹا، کرنل محمد عاطف، او سی لاہور، سابقہ ڈی سی او لاہور عرفان میمن، ملک حسن ظہیر، ملک لیاقت ایوان، میاں عابد علی منامہ، چودھری منیر ڈوگرا، ملک عارف ایوان، ملک اعظم ایوان، ملک منظور ایوان، ملک آصف نمبردار، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ملک نواز ایوان، صدر واگا ٹاؤن تحریک انصاف کے سینئر نائب صدر واگا ٹاؤن چودھری قذافی ڈوگرا، رانا سجاد، سید اعجاز کاظمی، عزیز گارڈن اور دیگر معززین علاقہ نے ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے نماز جنازہ میں شرکت کی۔ نماز جنازہ کے بعد دعا بھی کی گئی۔ عمر انصاری، مشرق نیوز، لاہور۔